गया है, अब हमें फसा की ज़रूरत नहीं है। जी शलोम सलाम, आप सभी की सलामती हो। मैं आपका भाई इरफान फैसलाबाद से, और आज मेरे अजीज़ भाई बहनों हम एक वीडियो पर बात करने वाले हैं। वीडियो है डॉक्टर जमील नासिर साहब की। वो अपने वीडियो में कह रहे हैं कि जो खुदा की ईदें हैं जो खुदा ने फरमाई हैं वो मसीहियों पर लागू नहीं है, मसीहियों को उनको मनाने की ज़रूरत नहीं है। तो आज हम इसी टॉपिक पे बात करने वाले हैं और उनसे कुछ सवालात भी करेंगे और कलाम से ये साबित भी करेंगे कि क्या ये सच में ईदें नहीं रही। और मेरा पहला सवाल उनसे ये है कि वो मुझे ये बता सकते हैं, अपने वीडियो में भी बताएं और हमें सबको बताएं कि खुदावंद यीशु मसीह ने जब तालीम अपने शागिर्दों को दी तो उन्होंने कब कहा कि तुम्हें ये ईदें मनाने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि वो तो हर ईद में अपने शागिर्दों को साथ लेकर जाकर तालीम देते थे कि मैं मसीह हूँ, जो आने वाला मसीह है। और मसीह जो है खुदा के कानून को, खुदा के आइन को कायम करेगा। अगर वो रद्द करेगा तो वो फिर सच्चा मसीह नहीं हो सकता। ये बात जमील नासिर साहब याद रखें। अगर एक सच्चा मसीही यानी मशियाख आकर ये खुदा यहोवा की तालीम को रद्द करेगा, बाप की तालीम को रद्द करेगा, तो वो कभी भी वो मसीह नहीं हो सकता। क्योंकि सच्चा मसीही वो है जो उस पर अमल करेगा और उसकी खुदा की शरीयत को कायम रखेगा। हम मसीह ईद फसा क्यों नहीं मनाते, पैस ओवर क्यों नहीं मनाते? क्योंकि हमारा फसा का बर्रा यानी मसीह यीशु सलीब के ऊपर कुर्बान हो गया है। अब हमें फसा की जरूरत नहीं है, क्योंकि फसा का बर्रा जो है वो मसीह के मुशाबा है और मसीह तक पहुंचाने के लिए वो सारी रसूमात थी। वो पहली बात ये की है कि हमारी भी फसा है जो है ना, जो यहूदी फसा है वो अब हम पर नहीं है, मसीहियों पर लागू नहीं है। तो मैं इनसे ये पूछना चाहता हूँ कि खुदावंद यीशु मसीह ने ये कब कहा कि तुम शागिर्दों को कि फसा मनाने की तुम्हें ज़रूरत नहीं है। अभी मैं इनको एक हवाला देता हूँ, पहला करंथियों उसका पाँचवां बाब और उसकी आयत नंबर जो है 7 और 8। पुराना खमीर निकाल कर अपने आप को पाक कर लो ताकि ताज़ा गुदा हुआ आटा बन जाओ। चुनांचे तुम बेखमीर हो क्योंकि हमारा भी फसा यानी मसीह कुर्बान हुआ। बस आओ हम ईद करें, न पुराने खमीर से और न बदी और शरारत के खमीर से, बल्कि साफ दिली और सच्चाई के बेखमीर रोटी से। खुदावंद यहोवा पाक खुदा अपनी ईदों को कभी भी ख़त्म नहीं कर सकता, ना मसीह ने उस ईदों को ख़त्म किया। यहाँ पर रब्बी शाऊल करंथियुस के ख़त में कह रहे हैं, करंथियुस की कलीसिया को ये जवाब दे रहे हैं और उनको बता रहे हैं, गैर अक़वाम को बता रहे हैं कि हमारी ईद है, हमारी फसा है और वो फसा मसीह है जो कुर्बान हुआ। क्योंकि फसा जो है गैर अक़वाम थे, लेकिन रब्बी शाऊल ने उनको ख़त लिखा और उनको बताया कि तुम अपनी पुरानी इंसानियत को छोड़कर नए हुक्मों में आ गए हो, यानी मसीह के आइन तुम पर लागू किए गए हैं। और उन लागू आइन में जो है मसीह की ईद भी है, ईद फसा भी है, यीशु मसीह की ईद भी है। क्योंकि करंथियुस की कलीसिया बुतपरस्त थी, गैर कौम से थी, इसलिए वो ईद फसा को नहीं जानते थे। लेकिन रब्बी शाऊल ने उनको ख़त लिखा और उनको बताया है कि हमारी भी ईद है, ईद फसा है, हमें मनानी चाहिए। लेकिन कैसे मनानी चाहिए? 8वीं आयत दोबारा पढ़ूंगा आपके लिए। पास आओ हम ईद मनाएं, लेकिन पुराने खमीर से नहीं जो शरारत और बदी का खमीर है। तो बता रहे हैं कि अपनी पुरानी इंसानियत को दूर करो, जो काम तुम पहले करते आए थे उसको दूर करो, क्योंकि अब मसीह का नूर तुम पर चमका है। कि यहाँ पर हमें बेखमीरी रोटी की ईद के बारे में पता चल रहा है, क्योंकि अब वो फसा के ऊपर ही बेखमीरी रोटी तोड़ी जाती थी। लेकिन शागिर्द जो थे, अब मैं इनको और भी कुछ हवाला देना चाहूँगा कि शागिर्द जो है बेखमीरी रोटी हर हफ्ते की रोटी भी पहली बार हफ्तावार रोटी तोड़ते थे और जमा होते थे शागिर्द। अभी अमाल की किताब 20वां बाब और आयत नंबर 7 है उनके लिए। हफ्ते के पहले दिन जब हम रोटी तोड़ने के लिए जमा हुए तो पलूस ने दूसरे दिन
روانہ ہونے کا ارادہ کر کے ان سے باتیں کی اور آدھی رات تک کلام کرتا رہا۔ یعنی شاگرد جو تھے ہفتہ وار کی روٹی جو تھے توڑتے تھے، جمع ہوتے تھے، یہ یہودی رسم ہے۔ پہلی بات صاحب، اگر یسوع مسیح جو ہے عید فصح مناتے تھے، عید فصح سیلیبریٹ کرتے تھے، ہر عید پر شاگردوں کو ساتھ لے کر جاتے تھے، تو اس کا مقصد یہ ہے کہ یسوع مسیح ان کو بتانا چاہتے تھے کہ وہ مسیح جو آنے والا ہے، جس کی بابت موسیٰ نے گواہی دی، نبیوں نے گواہی دی، وہ میں ہی ہوں۔ آگے ان کی مشابہ وہ ٹھہرا، اور پھر پہلے پھلوں کی عید جو تھی اس لیے یہودی مناتے تھے تاکہ وہ خدا کو اپنے پہلے پھل پیش کر سکے۔ یعنی پہلے پھلوں کی عید جو ہے، اب انہوں نے کہا ہے کہ یسوع مسیح وہ پہلا پھل ہے۔ بے شک یسوع مسیح پہلا پھل ہے جی اٹھنے میں، تو کیا اگر جسم جو ہے یسوع مسیح کا پہلا پھل ہے جی اٹھنے میں، تو کیا اب اس کی عید کرنی ہمیں روا نہیں ہے؟ یہ میرا ان سے سوال ہے کہ کیا اس کی عید منانا ہم پر لازم نہیں ہے؟ کیونکہ ہر عید سے یسوع مسیح کا تعلق ہے، ہر عید یسوع مسیح سے جڑی ہوئی ہے۔ آسمان پر جائے گا، تو اس لیے ہم مسیحی پہلے پھلوں کی عید بھی نہیں مناتے۔ تو جو یہودی عید پینتیکوس مناتے ہیں وہ اس لیے وہ عیدیں مناتے ہیں، پینتیکوس کی عید مناتے ہیں، اور ہم عید پینتیکوس کو یہ کہتے ہیں کہ اس دن روح القدس نازل ہوا، اور وہ ہم یہودیوں کی طرح عید پینتیکوس نہیں مناتے، ہم یہ کہتے ہیں کہ اس دن۔ تو جی عزیزو بھائی اور بہنوں، ناصر صاحب نے عید پینتیکوس کا کوئی حوالہ جواب نہیں دیا اور ایسے ہی بتایا کہ یہودیوں کی عید تھی یہ وہ، جبکہ عید پینتیکوس کا بہت سا تعلق ہے یسوع مسیح کے ساتھ اور خدا کے ساتھ۔ عید پینتیکوس یہودی اس لیے مناتے تھے کیونکہ اس دن یہودی یہ مانتے تھے کہ خود حضرت موسیٰ جو ہے خدا سے 10 احکامات لے کر آئے، جس کے یہ پابند ہے، جس کو یہ کہتے ہیں کہ ہمیں صرف مسیحیوں کو 10 حکم ماننے کی ضرورت ہے۔ اس وقت یہودی یہ مانتے تھے کہ خدا نے وہ 10 احکامات دیے ہیں۔ پھر روح القدس کا تعلق اور بھی چیزوں سے ہے، ٹھیک ہے۔ خدا نے روح القدس اس لیے نازل نہیں کیا کہ اب ہم خدا کے آئین سے چھوٹ گئے ہیں اور اب ان کو ہمیں ماننے کی ضرورت نہیں ہے۔ ان کے لیے حوالہ ہے حزقیل 36واں باب، اس کی آیت نمبر 27۔ اور میں تم کو نیا دل بخشوں گا اور نئی روح تمہارے باطن میں ڈالوں گا، اور تمہارے جسم سے سنگین دل کو نکال ڈالوں گا، اور گوشتین دل تم کو عنایت کروں گا، اور میں اپنی روح تمہارے باطن میں ڈالوں گا، اور تم سے اپنے آئین کی پیروی کراؤں گا، اور تم میرے احکام پر عمل کرو گے اور ان کو بجا لاؤ گے۔ ناصر صاحب، اگر روح القدس نازل ہوا ہے تو روح القدس کا مقصد یہ تھا، اگر عید پینتیکوس پر روح القدس نازل ہوا ہے اس کا مقصد یہ تھا کہ خدا اپنے آئین کو قائم کرے، اپنی شرع کو قائم کرے، اپنی شریعت کو قائم کرے، تو وہ سب کچھ خدا نے کیا ہے۔ عید پینتیکوس منانے کا مقصد صرف یہ نہیں ہے کہ روح القدس نازل ہو گیا، بلکہ روح القدس نازل ہونے کا مقصد یہ ہے کہ خدا اپنے آئین کی پیروی کروائے آپ سے۔ آپ کے اندر جو سخت دل ہے، آپ کے اندر جو سختی ہیں، جو خدا کے آئین کے خلاف باتیں ہیں، ان کو خدا نکال ڈالے اور اپنے آئین آپ کے اندر ڈالے۔ 26ویں آیت پڑھے۔ ناصر صاحب، آپ کی اس ویڈیو میں آپ نے جو عیدوں کے بارے میں بات کی ہے وہ آپ کی سراسر غلط ہے، جبکہ کلام مقدس میں کوئی دلیل نہیں ملتی آپ کی کہ خدا نے اپنی عیدوں کو منسوخ کر دیا، رد کر دیا، ٹھیک ہے۔ جبکہ یسوع مسیح نے متی 5 باب میں خود کہا ہے کہ یہ نہ سمجھو کہ میں تورات یا نبیوں کے صحیفوں کو منسوخ کرنے آیا ہوں، منسوخ کرنے نہیں بلکہ پورا کرنے آیا ہوں۔ پورا کرنے کا مقصد یہ نہیں ہوتا کہ ان کو رد کر دیا گیا ہے۔ تو یسوع مسیح نے کہا جو ان کا عمل کرے گا اور دوسروں کو سکھائے گا وہ آسمان کی بادشاہی میں بڑا کہلائے گا، لیکن جو ان پر عمل نہ کرے گا اور ان کی تعلیم نہ دے گا وہ آسمان کی بادشاہی میں چھوٹا کہلائے گا۔ تو اگر آپ یسوع مسیح کو مانتے ہیں، 10 احکامات کو مانتے ہیں، آپ تو وہ سب کام رسمی کام کرتے ہیں، تو وہ رسمی آپ میں کہاں سے آئے؟
جو آپ رسمی چیزیں ادا کرتے ہیں ابتدائی کلیسیا سے جو پہلے نہیں کرتی تھی اب کرتے ہو، وہ چیزیں آپ میں سے کہاں سے آئی؟ یہ کچھ سوالات ہیں۔ تو اس ویڈیو میں ڈاکٹر جمیل ناصر صاحب جو بھی کہہ رہے ہیں وہ سراسر ان کی باتیں جو ہے ناقابل قبول ہے۔ خدا ان کو برکت دے، خدا آپ سب کے ساتھ ہو، بلکہ خدا کی عیدیں ہمیں منانے کی ضرورت ہے۔ ابتدائی کلیسیا نے منائی، شاگردوں نے منائی، انہوں نے شریعت کی تعلیم دی، یسوع مسیح نے شریعت کی تعلیم دی، باپ کی تعلیم پر عمل کیا۔ خدا آپ سب کے ساتھ ہو۔ گاڈ بلیس یو۔